خالق سے صلہ عطا ابد اس کی بقا ہو. آج کے طرح مصرع پر لکھی ہوئی اسناد پیش کرنے کے بعد یہ ایک حاضری تھی بارگاہ رسالت باب میں. اب میں دعوت کلام دوں گا آج کی اس تقریب کے میزبان جناب اللہ نواز منصور عوان جو کہ ہیں شاعر نوجوان اور ہم سب پہ ہیں کتنے مہربان جناب اللہ نواز منصور جی جان سیرے اور بلدم جی شاہ جی دعا کرتا ہوں اللہ پر اس نعت کے صدقے یہ وبا دور فرمائے. وبا کی اس رون کے کم ہوتی جا رہی ہیں آج کی طرح اس کے بغیر صلی اللہ علی حبیبی سیدنا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم. آقا مجھے رتبہ یہ تیرے در سے ملا ہو. آقا مجھے رتبہ یہ تیرے در سے ملا ہو. روزے پہ کھڑا ناد سرا تیرا گدا ہو. ہو مجھ پہ کرم آپ کا جاؤں میں مدینے. ہو مجھ پہ کرم آپ کا جاؤں میں مدینے. جنت وہ بقی ہی وہاں میرا پتا ہو. در پر مجھے سرکار کے یوں موت بھی آئے. در پر مجھے سرکار کے یوں موت بھی آئے. یوں موت بھی آئے تب ورد زباں میرے وہاں صلی اللہ. آئے جو بلاوا تو ٹھکانہ ہو مسلسل. آئے جو بلاوا تو ٹھکانہ ہو مسلسل. مر کر بھی مر کے بھی نہ در آپ کا آسی سے جدا ہو. ہو کیوں نہ لہد نور سے دیوانے کی روشن. ہو کیوں نہ لہد نور سے دیوانے کی روشن. جس دل میں جلا آپ کی مدحت کا دیا ہو. ہو کیوں نہ لہد نور سے دیوانے کی روشن. جس دل میں جلا آپ کی مدحت کا دیا ہو. میں شام و سحر کھولوں مقدر کا لفافہ. میں شام و سحر کھولوں مقدر کا لفافہ شاید کہ مدینے کا سفر. میں شام و سحر کھولوں بہت اچھی گئی ہے. ہر ایک کو پکاریں گے وہاں نام سے آقا. ہر ایک کو پکاریں گے وہاں نام سے آقا. محشر میں جو بخشش کا ہمیں خوف پڑا ہو. پڑھتا ہوں جو قرآن تو لگتا ہے مجھے یوں. دیوان یہ نعتوں کا میرے رب نے لکھا ہو. ہر دم وہ ستاروں کی طرح روشن. ہر دم وہ ستاروں کی طرح رہتا ہے روشن. جس شخص نے مدد کا کوئی ایک حرف لکھا ہو. میں صلی اللہ آپ پر اور آل پہ بھیجوں. میں صلی اللہ آپ پر اور آل پہ بھیجوں. جب مدح سرا آپ کا خود مولا ہوا ہو. لگتا ہے اسے کوثر و تسنیم کا ہر گھوم. لگتا ہے اسے کوثر و تسنیم کا ہر زم جو تیرے در پہ کسی نے بھی پیا ہو. جس سم سے آتی ہے نبی پاک کو ٹھنڈک. جس سمت سے آتی ہے نبی پاک کو ٹھنڈک. وہ خطہ حسی مولا یہی دیس میرا ہو. جس سمت سے آتی ہے نبی پاک کو ٹھنڈک. وہ خطہ حسی مولا یہی دیس میرا ہو. چوموں میں عقیدت سے ہر اس شخص کی آنکھیں. چوموں میں عقیدت سے ہر اس شخص کی آنکھیں. دیدار تیرے در کا شاہ جس نے کیا ہو. اڑتا ہی رہوں گنبدِ خضرا پہ مسلسل.
उड़ता ही रहूं गुंबदे खजरा पे मुसलसल, ये दिल जो मेरा एक कबूतर सा बना हो, जिंदा भी गुलाम आपका मर के भी हूँ चाकर, जिंदा भी गुलाम आपका मर के भी हूँ चाकर, कतबे कतबे पे लिखा इब्ने गदा हो, तौसीफ करो सैयद अबरार की हर दम, तौसीफ करो सैयद अबरार की हर दम, जब आपकी खुद करता सना मेरा खुदा हो, मंसूर रहे उसके गुलामों में ही शामिल, मंसूर रहे उसके गुलामों में ही शामिल, जो आले मोहम्मद की गुलामी में मिटा हो, आका मुझे रुतबा ये तेरे दर से मिला हो, रोजे पे खड़ा नाथ सरा तेरा गदा हो, बहुत खूबसूरत नात और बहुत ही प्यारी गिला लगाई जनाब अल्लाह नवाज मंसूर अवान ने। दर पर मुझे सरकार के यूं मौत भी आए, तब फिर जबां मेरे वहां सल्ले अला हो, और इनकी गिला थी कि मैं शामो सहर खोलूं मुकद्दर का लिफाफा, शायद के मदीने का सफर जा पड़ा। बहुत ही खूबसूरत नात जिसमें एक एक शेर में हाजिरी और हजूरी की कड़क और दरबार मुस्तफा में आजादाना गुलामाना पेश होने की तमन्ना मौजूद थी। मौजूद सामीन नाजरीन, हमारे गुलाम अहमदाबाद में कैसे शायर रहते हैं जिनका नाम नामी इसमें ग्रामी जनाब अब्दुल खालिक।